हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे NTPHC बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं तामिल इरशाद के साथ साहिल नज़ीर वानी। नाजरीन, आपको बताते चले अभी हम मौजूद है सकरपटन में। नाजरीन, आप क्लियरली मेरे पीछे विजुअल्स में देख सकते हैं कि एक बिल्डिंग NTPHC के तहत यहाँ पर कंस्ट्रक्ट की गई थी। अगरचे डिपार्टमेंट ने बहुत ही बड़ा यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर कायम किया है, लेकिन यहाँ के जो मुकामी लोग हैं इनका कहना है कि जो भी रुकुमात इस पर खर्च हुए हैं वो इनकी नज़र में अब ज़ाया ही हुए हैं। चुनांचे यहाँ के जो मुकामी लोग हैं इनका ये भी कहना है कि अगर ये NTPHC फंक्शनल होता तो कई सारे तकरीबन 6 गांव इससे आबाद होते। अगर हम हेल्थ सेक्टर की बात करें नाजरीन, अगर हम बात करें हेल्थ को लेकर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की या गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की, तो कई सारे फंड्स वहाँ गुजार किए जाते हैं हेल्थ सेक्टर को लेकर। चुनांचे यहाँ पर हाल कुछ डिफरेंट ही है। अगरचे डिपार्टमेंट ने कई सारे फंड्स यहाँ पर इन्वेस्ट किए हैं और इतना बड़ा स्ट्रक्चर यहाँ पर खड़ा किया है, लेकिन आज तक भी इसको फंक्शनल नहीं किया गया है। मज़ीद जो यहाँ के रेस्पॉन्सिबल और रेस्पेक्टेबल सिटीजन्स हैं, हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, आप यहाँ पर क्लियरली विजुअल्स में देख सकते हैं कि अगरचे डिपार्टमेंट ने यहाँ पर एक बिल्डिंग कायम की थी, एक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की थी, लेकिन आज तक भी जो यहाँ के लोग हैं इस हाल में काफ़ी ज़्यादा परेशान है। व्यूअर्स, आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने के बाद इस पर जो POP लगाया गया है, अब बिल्डिंग ऐसे ही रखी गई है डिपार्टमेंट की तरफ से। आप यहाँ के इस क्लियरली इस सीलिंग में देख सकते हैं जो POP है वो ऑटोमेटिकली अब वापस उठा है। यहाँ पर गौर करने की ये बात है, वो लेक्स था, हालांकि तकरीबन 1 करोड़ 50 लाख रुपया इस पर खर्च हुआ है। अब कुछ और तकरीबन 30 लाख लगाने की ज़रूरत थी यहाँ पर, तो कई सारे इलाकों को इस हॉस्पिटल से फ़ायदा पहुँच सकता था। हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे हमारी मांगे NTPHC भाई क्या नाम तो क्या मसला? सर, मे नाम गुलाम रसूल भट्ट। अच्छा मसल इथ पे यह बड़ बार पॉपुलेशन ये गसान मामूली बेमार, पेवान गाड़ी करें, सह पटन नुन बेमार, तो गसान 400-500 रुपये खर्च गाड़ी खर्ची। अगर ये पन सेंटर गए तैयार, सठा शुक्र गुजार गवर्नमेंट। वो तुंद वसात सती कत गवर्नमेंटस नश पकन यसान, ये बड़ बार रकम 1 करोड़ 87 लाख रुपये। अत करोड़ 1.5 करोड़ कोर खर्च, मगर यह रूद यह पेंडिंग इथे पे पश रुस्ती छत रुस्ती, तो यह गो खराब हो। लास्टस पे क्या अपील अपील करान गवर्नमेंटस कि यह कर फंक्शन गस आज़ाद ये 8-10 गांव तिम ते। शुक्रिया। सबसे पहले मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ये तामिल इरशाद चैनल वाले हमारे पास आए हैं और अपना कीमती वक्त यहाँ निकाल के आए हैं। और दूसरी बात यह है कि हमारे गाँव में ये जो हस्पताल बनाया है 5 साल से इसकी काम चल रही है और हम हर जगह गए हैं, गवर्नर साहब के पास भी गए हैं, सब जगह हम गए हैं। इस हस्पताल पर आपको क्या रिप्लाई मिला? रिप्लाई कुछ नहीं मिला है। ये बोल रहे हैं करेंगे, लेकिन सब लोग परेशान हैं, सब लोग नाराज़ है इस गवर्नमेंट से जो ये अभी इस गवर्नमेंट चल रही है, क्योंकि 5 साल से 20,000 लोग इस हस्पताल से मुस्तफ़िद है कि किसी को कोई यहाँ से कोई राहत नहीं मिल रहा है, जिसकी वजह से सब लोग नाराज़ है और सब लोगों को परेशानी है। हमें पटन जाना पड़ता है, पटन में हमें अगर मामूली किसी को ग्लूकोज लागना होता है या कोई भी मामूली ज़ख़म लगेगा तो हमें उस पर 1,000 रुपया खर्चा आता है। और लास्ट में ये चाहता हूँ कि हम गवर्नर और हम मोदी साहब से भी अपील कर रहे हैं कि प्लीज़ मेहरबानी करके इसके लिए ये पैसे वागुजार कर लीजिए और इस हस्पताल को फंक्शन कर लीजिए, ताकि ये आवाम खुश हो जाएगा और गरीबों को भी राहत मिलेगा और गाँव वालों को भी राहत मिलेगा। मे नाम अब्दुल्ला हदमी। क्या मसला?
2018 مز ات امیک ٹوٹل ایسٹمیٹ 1 کروڑ تو 700 لچھ ٹوٹل ایسٹمیٹ تر پہ آو تقریباً 1 کروڑ 50 لچھ آو خرچ کرنا مگر باقی روز یہ 17 لچھو موجود ونس تام یہ بلڈنگ پینڈنگ یل زن کہ 1.5 کروڑ آو خرچ کرنا تو 17 لچھو موجود ونکس یہ بلڈنگ پینڈنگ یل زن کہ یپ مطلب ات جورسڈکشن مطلب تقریباً 10-15 گام مطلب بیڈلی سفر کران یت بہرمپور شوز ڈنڈور ڈانگر پورہ بیوا نارپورہ نیورن یور یہ کر اشلی پورہ یہ سا یہ چکچرت رام مطلب یور بیوا مطلب واریاہ گام اس فیڈنگ ایریا مطلب ونکس زبردست بیڈلی سفر کران مطلب مطلب بیس سون اصلی گام یہ ہائیلی پاپولیٹڈ گام مطلب واریاہ آبادی نمچ تو مگر ونکس محروم مطلب امہ ہیلتھ سینٹر موجود واریاہ پریشان مگر یہ دکھ کہ اگر یوت رقومات صرفائی کرنا تو معمولی وہ کینچو پونسو خطر آئی مطلب پینڈنگ تھاؤنا کران گورنمنٹس مودبانہ گزارش کہ سون یہ مسئلہ کن تہ طریقہ یہ بلڈنگ کرتو یہ سا یہ کیا ونان کمپلیٹ. محمد اسد اللہ پرین نمبردار ژُکر. ٹھیک اس گئی 5 ؤری یتھ ہسپتالس یہاں کٲم چلان تو کانٛہہ سُنٲیا چھنہٕ گژھان ییٚلہِ کہِ زن گورنر صاحبس تہِ گٔے ڈی سی صٲبس تہِ گٔے پننٮ۪ن ہیلتھ کٮ۪ن یِمن آفیسرن تہِ گٔے چیئرمینس تہِ گٔے تہٕ کانٛہہ سُنٲیا نہ حظ چھنہٕ یتھ گژھان. وۄنۍ چھِ أسۍ گُزٲرِش کران گورمنٹس تُہنٛدِ وساتت واتہِ یِمن نِش یہِ کتھ یہِ سون تکلیٖف یہِ سون سٹیج تہٕ تُہنٛزِ وساتت گژھِ یہِ فاروٲڈ کہ یتھ تراون یِم پونٛسہٕ کینٛہہ پونٛسہٕ چھِ اَسہِ یتھ ضوٚرتھ 5 ؤری گٔے سفر کران تہٕ کٲم چھنہٕ گژھان کِہیٖنۍ ییٚتہِ نہ حظ چھُنہٕ دوا پھوٚل بنان. اَسہِ حظ چھُ اکھ ہسپتال پٹنس منٛز 7 کِلوٗمیٖٹر پیٚوان تور سفر کرُن بیٚیہِ چھُ کُنزرس منٛز 9 کِلوٗمیٖٹر پیٚوان سفر کرُن بٮ۪مارس غریٖبس تٔمِس نوتوانس نہ حظ چھنہٕ کِراے تہِ آسان پتہٕ چھِ أسۍ گامہٕ منٛز سوٚمبراوان رۄپیہِ 2 رۄپیہِ 4 یا کانٛہہ دِیَس گٲڑۍ راے خۄدا ادٕ چھُس واتناوان. ییٚتہِ حظ چھِ واریاہ مُشکلات ییٚتہِ چھُ مطلب ونکیٚنس بستی آبٲدی چھِ ییٚتہِ نسٕے ونکیٚن ژُکرس پراپر ژُکرس 10,000 لُکھ حظ تہٕ بیٚیہِ حظ چھِ 10 گام أنٛدۍ أنٛدۍ یہِ حظ چھُ منٛزباگ ییٚتِچ واریاہ سفر پیٚو اَسہِ ییٚمہِ خٲطرٕ تُلُن مگر سُنٲے چھنہٕ سٲنۍ گژھان کینٛہہ. لاسٹس پٮ۪ٹھ أسۍ یژھان گورمنٹس خاص کر ونکیٚنس چھُ مودی جی پونٛسہٕ چھُ سُہ تراوان بٮ۪مارن چھُ پونٛسہٕ تہِ تراوان مگر اَسہِ چھُنہٕ تراوان یتھ بلڈنگ کِہیٖنۍ. بہرحال ناظرین آپ نے یہاں پر دیکھا جو ژُکر پٹن کے مقامی لوگ ہیں ان مقامی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ ایز پر لوگوں کے مطابق اس کا ٹوٹل جو ایسٹیمیٹڈ کاسٹ تھا وہ 1 کروڑ 87 لاکھ تھا. چنانچہ ان لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ تقریباً 1.5 کروڑ روپیہ اس پر خرچ ہو چکا ہے. یہاں پر ان مقامی لوگوں کی یہی اپیل رہی ہائر اتھارٹیز سے. لوگوں نے یہاں پر ڈائریکٹ اپیل کی ہے لیفٹیننٹ گورنر آف جموں اینڈ کشمیر شری منوج سنہا سے اور لوگوں نے یہ بھی کہا کہ یہ موتبانہ اپیل کرتے ہیں ڈپٹی کمشنر بارہمولہ ڈاکٹر سعید سہرش اصغر کو. اگرچہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے یہاں پر بہت ہی اچھا ایک انفراسٹرکچر تیار کیا تھا لیکن آج تک بھی تقریباً 2018 سے اس پر دوبارہ کام سٹارٹ نہیں کیا گیا ہے. مقامی لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ کئی سارے گاؤں کو یہاں پر کیٹر کرتا جب ہم ہیلتھ فیسلٹیز کو لے کر بات کرتے ہیں. مقامی لوگوں کا یہاں یہ بھی کہنا ہے کہ اگر یہ ہاسپٹل یہاں پر سٹارٹ ہوتا تو نارپورہ ڈانگر پورہ نیوران اور کئی سارے گاؤں کو یہ فائدہ پہنچا سکتا تھا. اور کچھ لوگوں نے ڈائریکٹ اپیل کی ہے پرائم منسٹر آف انڈیا شری نریندر مودی سے کہ اس معاملے کی طرف کڑی سے کڑی توجہ دی جائے اور اس کو جلد سے جلد فنکشنل کیا جائے. کئی سارے لوگوں کا یہاں پر یہ بھی کہنا ہے کہ اگرچہ گورنمنٹ نے اتنا سارا پیسہ اس پر خرچ کیا ہے لوگوں کی نظر میں وہ آج تک ضائع ہے. لہٰذا یہاں پر جو ذی عزت مقامی لوگ ہیں انہوں نے موتبانہ اپیل کی ہے ہائر اتھارٹی سے اس مسئلے کی طرف توجہ دی جائے اور اس NTPHC ژُکر کو جلد سے جلد فنکشنل کیا جائے. ناظرین ہمیں دیجیے اجازت اور میرے ساتھی نذیر چکسری کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.